वेलकम बैक नाज़रीन। असद उमर साहब वफाकी वजीर हमारे साथ मौजूद हैं। वफाकी वजीर प्लानिंग। कितने दिन रहते हैं असद साहब, ये ना आप जानते हैं ना मैं जानता हूं। आज के डेवलपमेंट्स के बाद मुझे लगता है कि अगला इंटरव्यू यहीं 10 दिन के बाद इसी स्टूडियो में बैठ के हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि होगा, लेकिन हो सकता है। लेकिन ये ब्रेक से पहले जो बात हो रही थी, आपने कहा मुकाबला करेंगे। मुकाबला अब आप किससे कर रहे हैं? देखें, आप तरीके अदम एतमाद का वोट अगर फेस करते भी हैं, अगर आप जीतेंगे तो कहा जाएगा एस्टैब्लिशमेंट ने आपके साथ डील की, उन्होंने आपके बंदे सीधे किए और इसकी वजह से आप ये वोट बचा पाए हैं। आपकी मॉरल अथॉरिटी मजीद इरोड होगी। क्या आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं? सर ये नहीं, मैं इससे नहीं इत्तेफाक करता। आप एक मफरूजे के ऊपर इस कंक्लूजन को रीच कर रहे हैं। वो तो पता चलेगा कि जिस तरीके से हालात अनफोल्ड होते हैं उससे आपको पता चलेगा कि क्या हो रहा है। हाँ, आपसे मैं इस बात पे इत्तेफाक करता हूं कि तहरीके इंसाफ अगर इस सोच से चले कि हर सूरत में मैंने ये जीतना है, तो उससे बिल्कुल मॉरल अथॉरिटी इरोड हो सकती है। इमरान खान बिल्कुल क्लियर। आज हमने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, कोई अपनी जाती तौर पे तो नहीं हमने जाके कह दिया था, ये इमरान खान का मैसेज था, बिल्कुल क्लियर मैसेज था। लेकिन असद साहब मेरी बात सुने, देखिए मेरी बात सुने। जिन लोगों ने, अगर मान लिया जाए सीटों की बुनियाद पे पैसे, जो भी आप कह रहे हैं कि इन्होंने अपना जमीर बेच दिया, आप ये सोच रहे हैं कि इनका जमीर रातों रात जागेगा? ये रात को उठेंगे, सुबह सो के उठेंगे, नमाज पढ़ेंगे और कहेंगे नहीं आज इमरान खान को वोट डालें? ऐसे तो नहीं होगा ना। नंबर तो अब आपके पास वापस नहीं आते अनलेस आप एक डांग फेरें या फिरवाएं। फिर ये कहूंगा, अगर आप वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में कामयाब हुए तो इंप्रेशन एस्टैब्लिशमेंट ने आपके नंबर आपको पूरे करके दिए। आपकी अरिथमेटिक के अंदर एक कमजोरी है काशिफ। आप बार बार ये कहते हैं हमारे नंबर नहीं पूरे। हमें तो नंबर पूरे करने ही नहीं है भाई मेरे, नंबर तो पूरे करने हैं ऑपोजिशन। और उन्होंने आज नंबर गिना दिए हैं। सच मुझे एक बात बताएं, आपकी मेजॉरिटी कितनी है असेंबली में? ना सर, आपको 172 नजर आए थे वहां पे? आज नहीं आए थे ना। मुझे एक सर मेरी बात सुन ले। चले मेरे बात सुन ले, मेरी बात सुन ले, उसका बात बताइए। मुझे आज 178 पीटीआई वोटों में से 12 कम नजर आए हैं। मींस आज आपके 166 वोट मुझे नजर आ रहे हैं, और ये आपको भी नजर आ रहे हैं। आप स्क्रीनों पे देख रहे हैं, वो इंटरव्यूज दे रहे हैं, कह रहे हैं हम तहरीके इंसाफ के खिलाफ वोट डालेंगे। ये है रियलिटी आज की। आपने फिर मुझे जवाब नहीं दिया। ये तो 12 वोट नजर आए भाई, बाकी 160 किधर हैं? आपको मैं बार बार बोल रहा हूं, आप मफरूजे पे काम कर रहे हैं। आप एक सामने जो आपको रियलिटी नजर आ रही है उसके ऊपर काम करो, हो सकता है वो ठीक हो जाए। लेकिन इस वक्त आपका जो कंक्लूजन है ना कि आप ये पॉइंट ए से पॉइंट बी पे सीधा जंप कर रहे हैं, वो सीधी लाइन नहीं है मेरे भाई। आगे देखिएगा, हो सकता है, हमारा मानना यह है कि अभी भी चांसेस बिल्कुल यही है कि ये 172 नहीं ला सकेंगे वहां पे। ये हमारा मानना है ना, हो सकता है हम गलत साबित हो, हमारा मानना आज भी। अब मैं गलत कह रहा हूं, आपका तो किसी बुनियाद पे होगा ना ये असेसमेंट। वो बुनियाद क्या है? मैं आपको क्यों बताऊं? मैं आपको क्यों बताऊं? छुपाने वाली बातें सिर्फ उसमें से कुछ स्टेप्स जो है ना, उसमें से ना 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 मैं अपने ओपोनेंट को पहले से क्यों, इन्होंने पहले बताया था कि ये 2 महीने पहले से ये काम कर रहे हैं और ये गोलियां लग रही हैं एटसेट्रा एटसेट्रा। आहिस्ता आहिस्ता पता चला ना हमें। वो पहले से हमें क्यों बताते? हम उनको क्यों बताएं हम क्या स्टेप्स लेने जा रहे हैं? उनमें से कुछ सामने आने शुरू हो जाएंगे आपके। सबसे पहला स्टेप तो ये होगा, चलें जिसकी मैं बात ऑलरेडी कर चुका हूं उसकी बात करें ना। आप ये बताएं कि इन्होंने तो सामने सीधा सीधा टीवी पे आके पार्टी से इनहराफ का ऐलान कर दिया। 163 तो लग गई, मेरे ख्याल में तो लग गई। 63 जो है आखिर में किसी आईनी बिल्कुल, तो ये तो सॉरी, नो 163 नहीं, 63 तो लग गई। तो ये वोट कैसे डालेंगे? मैं सिर्फ ये एक सवाल आपके सामने छोड़ रहा हूं, इसके अलावा और सवाल भी मैं छोड़ देता हूं। जब तक जुर्म होगा नहीं उसकी सजा नहीं हो सकती। ये वोट डालेंगे और इनको सजा होगी। और सर मेरी एक बात और सुनिए, मैं इसके ऊपर आर्गुमेंट। आप 63 आप नहीं यार, बात तो कंप्लीट करने दें काशिफ। ये आप 63-2 की बात कर रहे हैं, 63-1 पढ़े भाई मेरे। वो सिर्फ वो वोट पे नहीं है। अगर पार्टी का प्रेसिडेंट इस नतीजे पे पहुंचता है कि ये मेरा बंदा पार्टी छोड़ गया है, और वो तो सामने खड़े हुए ऐलान कर रहे हैं मैं पार्टी छोड़ गया हूं। वो तो कह रहे हैं मुस्लिम लीग नून के टिकट पे इलेक्शन लड़ना है। और क्या ऐलान होता है? दूसरी बात, सियासी बात करता हूं सच साहब, एक और सियासी बात करते हैं। लेट्स टॉक अबाउट मोर पॉलिटिक्स। अगर 10 या 12 या 14 लोग आके असेंबली में फ्लोर क्रॉस करने की कोशिश करते हैं, हालांकि मेजॉरिटी आईनी माहिरीन का कहना है कि आप उनको नाइल नहीं कर सकते, उनका वोट काउंट होगा। लेकिन मैंने मान लिया आपने उनका वोट काउंट नहीं किया, आपकी फिर भी मॉरल अथॉरिटी गई, आप फिर भी नंबर पूरे नहीं है आपके से। आपके 176 में से 10 लोग नाइल हो गए, आपके पास फिर भी 166 नंबर है। आप फिर
آپ پھر مفروضے پہ بات کریں, آپ ازیوم کریں, آپ 12 نمبر سے سیدھے 172 پہ پہنچ رہے ہیں, آپ 160 کے بارے میں ازمپشن کر رہے ہیں. میں بار بار آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں, اور اگر میں غلط کر رہا ہوں تو مجھے بتا دیں. اگر آپ کو 172 نظر آئے تھے تو مجھے بتا دیں. آپ کے نمبر کتنے اسمبلی میں؟ آپ نے 172. اسد عمر صاحب کتنے نمبر ہیں آپ کے اسمبلی میں؟ سر میرے نمبر آپ گن رہے ہیں, میں آپ کو چوتھی دفعہ سمجھا رہا ہوں. میں نے 172 سر ان میں سے 12 کم ہو گئے, اپوزیشن بینچز پہ چلے گئے. سن لینا کاشف یار, آپ اتنے پرانے سیاسی ماہر اتنی بنیادی غلطی کیسے کر سکتے ہیں؟ سر جی جس وقت یہ کلیئر ہونا شروع ہو گیا کہ یہ پورے نمبر نہیں ہو سکتے اور ووٹ آف کانفیڈنس نہیں آ سکتی, اس کے بعد جو ڈائنامکس انلیش ہوں گے, جو اسمبلیوں کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے, جب ان کو لگے گا کہ اچھا نہ اس سائڈ پہ پورے نمبر ہیں نہ اس سائڈ پہ پورے نمبر ہیں, یہ تو الیکشن ہونے والا ہے, تو سیاسی پارٹیاں کیا فیصلے کریں گے, انفرادی لوگ کیا فیصلے کریں گے, یہ آپ ازمپشن کر رہے ہیں. آپ ایک مفروضہ ابھی سے کر رہے ہیں کہ وہ کیا کریں گے. نہ آپ کو پتا ہے نہ مجھے پتا ہے, کیونکہ ابھی وہ ڈائنامکس انلیش نہیں ہوئے. وہ ذرا سفر تو کرنے دیں نا, اتنی جلدی کیا ہے؟ آپ نے 3.5 سال دیکھا, ذرا 10-12 دن اور 10-12 دن اور دیکھ لیتے ہیں. میں تو آپ کو اپنی پوزیشن بتا رہا ہوں, لیکن ایک اور ڈائنامک ہے جس کو آپ شاید ٹھیک ریڈ نہیں کر پا رہے ہیں, یا میں ریڈ نہیں کر پا رہا, میں پھر مان لیتا ہوں میں ریڈ نہیں کر رہا. وہ ہے 17 اپوزیشن کی, معافی اتحادیوں کی 17 سیٹیں, جس میں 7 MQM, 5 مسلم لیگ کاف, 5 باپ. یہ 17 سیٹیں بھی حالات دیکھ رہی ہیں اور چودھری پرویز الہی صاحب کے انٹرویوز دیکھ رہے ہیں. اس کو دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ جب فلڈ گیٹس کھلے, یہ ممکن ہے آپ کی بات ٹھیک ہو کہ کل کسی کی ٹانگیں کانپ جائیں, آپ کسی کا ضمیر جگوا دیں, یہ بھی ممکن ہے. لیکن عموماً سیاست میں ایسا ہوتا ہے جب فلڈ گیٹس کھلتے ہیں تو پھر بہت فلڈ گیٹس کھلتے ہیں, اور کاف لیگ بھی کل یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ وہ بھی جا کے اپوزیشن کے ساتھ ہے. کیا یہ ممکن نہیں ہے؟ صحیح. دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں ممکن نہیں ہے, ممکن تو بہت سارے آؤٹ کمز ہیں نا. میں تو آپ سے عرض یہی کر رہا ہوں کہ بہت سارے مختلف آؤٹ کمز ممکن ہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ اب یقینی ہو گیا. میں صرف آپ سے اس بات کے اوپر اتفاق نہیں کر رہا. آج کی صورتحال کیا ہے؟ کیا کسی اتحادی نے یہ کہا؟ آج کی مونس الہی کی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ ہم آج بھی اتحادی ہیں, مستقبل کے بارے میں فیصلہ پرویز الہی کریں گے. یہ ان کی آج کی سٹیٹمنٹ ہے, یہ پرانی سٹیٹمنٹ نہیں ہے. تو میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آگے مفروضے کے اوپر آپ کسی چیز کو یقینی تصور نہ کریں. ہاں, ایک اچھے سیاسی تجزیہ کار کے ہوتے ہوئے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی ممکن ہے اور یہ بھی ممکن ہے اور یہ بھی ممکن ہے. یہ تجزیہ کار کا حق ہے, یہ آپ کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر. میں صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کل تک اپوزیشن کہتی تھی ہمارے نمبر پورے ہیں, ہم کہتے ہیں نمبر دکھائیں. آج انہوں نے نمبر دکھا دیے. اس کی بنیاد پر یہ گفتگو اور انالیسز ہے کہ اگر 12 لوگ آج, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ 17 لوگ آپ کو, یہ ٹوٹل 28 سے 30 لوگ کل نظر آئیں گے. اگر وہ ہو گیا تو اس کو, آخری سوال اسد صاحب, یہ ان کے ضمیر جاگیں گے جو آپ کے نمبر, یہ اپوزیشن بھاگ جائے گی, اپوزیشن کے نمبر 172 نہیں ہوں گے, ہوگا کیا جس کی وجہ سے یہ آپ کو لگتا ہے کہ گیم ان کی پلٹ جائے گی؟ سر میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ اتنی غیر یقینی ہے. آگے جس طریقے سے یہ انفولڈ ہوگا اس کے اندر بہت سارے جو عناصر ہیں وہ پلے کریں گے. قانون کیا کہتا ہے, فیصلے کیا آتے ہیں, کیا کورٹس کے اندر فیصلے ہوں گے, کیا وہاں سے تشریح آئے گی, یہ بہت ساری چیزیں ابھی آپ کے سامنے آنا باقی ہیں. زیادہ ٹائم بچا نہیں ہے, 8-10 دن 12 دن کی بات ہے, اس کے اندر سب سامنے نظر آ جائے گا. جلدی اتنی کیا ہے؟ آپ 63(1)(a) کا استعمال کریں گے, ووٹ کاؤنٹ نہیں کریں گے آپ, کیا آپ یہ کریں؟ سر میرے خیال میں, دیکھیں میں کوئی آئینی ایکسپرٹ نہیں ہوں, لیکن وہ یہ کہتا ہے 63(1)(a) کہ اگر کوئی پارٹی کا صدر یہ یقین رکھتا ہے کہ اس کا ممبر پارٹی چھوڑ گیا ہے تو اس کے پاس یہ اختیار ہے کہ اس کے خلاف ریفرنس فائل کر دے. اب جو آپ کے سامنے کھلم کھلا کہہ رہے ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس میں ووٹ ڈالیں گے, وہ جو پہلے آپ کہہ رہے ہیں نا زیادہ تر آئینی ماہرین کا خیال تھا کہ یہ اطلاق نہیں ہوتا, وہ 2 کی بات کر رہے تھے, 63(2) کی بات ہو رہی تھی, جہاں پہ یہ ازمپشن تھا کہ لوگ خاموش رہیں گے, ایک دن آئیں گے اسمبلی کے اندر, اسمبلی کے اندر آ کے خاموشی سے جو ہے نا وہ ووٹ ڈال دیں گے. اس کے اوپر بہت سارے آئینی ماہرین یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں وہ سر, میں نے یہ بھی آپ کی بات مان لی, میں نے آپ کی یہ بات بھی مان لی اسد صاحب کہ آپ لوگوں نے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا. اسمبلی میں تحریک انصاف کی تعداد کتنی رہ گئی؟ 168. میں آپ کی پھر بھی میجورٹی ختم ہو گئی. تحریک انصاف کی تو کبھی بھی عددی اکثریت نہیں تھی اسمبلی. آپ کی حکومت کے نمبر رہ گئے 168. دوسرے لوگ
پھر میں یہ بتائیں مثلاً فار ایگزامپل یہ بتائیے کہ عطا اللہ مینگل جو ہیں اختر مینگل جو ہیں ان کی پارٹی پہلے کس کے ساتھ تھی؟ آپ کے ساتھ تحریک انصاف کے ساتھ تھی، حکومتی اتحاد کے اندر تھے. میں صرف مثال دے رہا ہوں، میں بار بار آپ سے ایک ہی بات ریپیٹ کر رہا ہوں. آپ مفروضے کے اوپر ایک غیر یقینی صورتحال سے ایک یقینی آؤٹ کم جو ہے اخذ کر رہے، اور میرے خیال میں آپ یہ غلطی کر رہے. جیسے جیسے ٹائم گزرے گا آخر میں اسد صاحب گورنر راج حق بنتا ہے کہ آپ کے خیال میں آ جائے. آپ کا گورنر راج دیکھیں گورنر راج کے اوپر بھی کوئی ڈسکشن ہماری نہیں ہوئی ہے. شیخ رشید صاحب آپ کے ویو میں لگنا چاہیے یا نہیں لگنا چاہیے؟ آپ کے ویو میں اسد عمر منسٹر میں آپ کو سر اسد عمر کبھی بھی شوٹ فرام دا ہپ کر کے اپنی رائے نہیں دے دیتا جب تک مشاورت نہ ہو پراپر طریقے سے. لیکن اسد عمر کی یہ رائے ضرور ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو سندھ حکومت نے کیا ہے وہ غیر آئینی ہے. اس سے پاکستان کے استحکام کو نقصان پہنچ سکتا ہے اور ایک انتہائی خطرناک صورتحال. ابھی اگر ہم ریٹیلیٹ کر دیں، یہاں پہ ان کے 700 پولیس والے ہیں نا، اور اگر ہم 7000 پولیس مین ان کے اوپر چھوڑ دیں اور اس وقت گولیاں چل جائے اور صوبہ اور وفاق ایک دوسرے کے ساتھ دستوں گریباں ہو جائے تو کیا بنے گا ملک کا؟ لیکن آپ گولیاں کیوں چلائیں گے؟ تو اپنی مرضی سے لوگ وہاں پہ موجود، کوئی شک ہی نہیں ہے غیر آئینی ہے. بالکل ٹھیک. لیکن گورنر راج از ناٹ اے لائٹ سٹیپ، یو آلسو نو دیٹ. ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ اسد عمر صاحب.